जाओ दो इधर कुरतुल ऐन ताहिर साहब तिलावत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله أجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اب سورة الأحزاب کی آیات 36 و 37 جو ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں ان کا اردو ترجمہ بیان فرمودہ حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تفسیر صغیر سے پیش خدمت ہے میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتی ہوں یقیناً کامل مسلمان مرد اور کامل مسلمان عورتیں اور کامل مومن مرد اور کامل مومن عورتیں اور کامل فرما بردار مرد اور کامل فرما بردار عورتیں اور کامل راست گو مرد اور کامل راست گو عورتیں
اور کامل صبر کرنے والے مرد اور کامل صبر کرنے والی عورتیں اور کامل عجز دکھانے والے مرد اور کامل عجز دکھانے والی عورتیں اور کامل صدقہ کرنے والے مرد اور کامل صدقہ کرنے والی عورتیں اور کامل روزہ گزار مرد اور کامل روزہ گزار عورتیں اور پوری طرح اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور پوری طرح اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں اور اللہ کا بہت ذکر کرنے والے مرد اور اللہ کا بہت ذکر کرنے والی عورتیں ان سب کے لیے اللہ نے بخشش کا سامان اور بڑا انعام تیار کر رکھا ہے اور کسی مومن مرد یا مومن عورت کے لیے جائز نہیں کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے میں کوئی فیصلہ کر دیں تو وہ پھر بھی اپنے معاملے کا اپنی مرضی سے فیصلہ کریں اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے وہ کھلی کھلی گمراہی میں پڑ جاتا ہے۔ لبنا وحید نظم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ منظوم کلام سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمال و حسن قرآن نور جان ہر مسلمان ہے، قمر ہے چاند اوروں کا ہمارا چاند قرآن ہے۔ نظیر اس کی بستان
وگر لالے بدخشاں ہے جمال و حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے خدا کی کیسے
اگر کچھ خوف یزدان ہے خطا کرتے ہو باز آؤ اگر کچھ خوف یزدان ہے جمال و حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے قمر ہے چاند چاند قرآن ہے ہمارا چاند قرآن ہے سیکرٹری تعلیم صاحبہ اعلان تعلیمی اعزازات بسم اللہ الرحمن الرحیم موسٹ رسپیکٹڈ حضور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وی موسٹ ہمبلی ریکویسٹ حضور اقدس ٹو گیو اوارڈز ٹو دوز اسٹوڈنٹس ہو ہیو اچیوڈ اکیڈیمک ایکسلنس ان دا پرٹیکولر فیلڈس آف ایجوکیشن فرسٹ وی پریزنٹ بفور حضور کینڈیڈیٹس فرام یونائٹڈ کنگڈم فالوڈ بائی آر انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس Following are the candidates who have achieved excellence in General Certificate of Secondary Education. Natasha Sayed from Hounslow South Jamaat. 1 grade 9, 2 A stars and 1 A. Naima Aruj Amini from Bradford North Jamaat. 2 grade 9s. 6 A stars and 2 A's. Kainat Arshad from Glasgow Jamaat, 7 A stars and 1 B in Scottish National 5 examinations. Sufia Ayman Ahmed from Glasgow Jamaat, 8 A stars in Scottish National 5 examinations. Hibatun Noor from Burton-on-Trent, Jamaat 1 grade 9, 7 A stars and 3 A's. Natasha Sami Carmichael from Birmingham West, 11 A stars and distinction in advanced mathematics. Kafia Ahmed, Thornton Heath Jamaat, 2 grade 9s, 4 A stars and 5 A's. Jaziba Ahmed, South Mead Jamaat, 2 grade 9s, 1 A star, distinction, 8 A stars, and 3 A's. Faria Khalid from Sheffield Jamaat, 2 grade 9s, 5 A stars, and 2 A's. And one distinction. Alicia Hafsa Khan from Lower Modern Jamaat, 1 grade 9, 5 A stars and 4 A's. Afia Haider from Barking and Dagenham Jamaat,
one grade 9, 6 A stars, 2 A's, and 1 B Tech distinction. Safa Noor Ahmed from Deer Park Jamaat, 6 A stars and 4 A's. Marwa Sabur Ahmed from Deer Park Jamaat, 8 A stars and 3 A's. Zunaira Khan from Merton Park Jamaat, 2 grade 9s, 8 A's and 1 A star. Lubna Latif from Scunthorpe Jamaat, 1 grade 9, 9 stars and 1 A. Savera Waqas from Worcester Park Jamaat, 3 grade 9s, 8 A stars and 1 A. Ghibta Noreen Asan from Scunthorpe Jamaat, 3 grade 9s, 6 A stars and 2 A's. Amtul Kafi Mubashira from Fazal Mosque Jamaat, 3 grade 9s, 10 A stars and 1 A. Dania Bushra Chaudhary from Baitul Futu South Jamaat, 2 grade 9s, 8 A stars and 1 A. Namude Seher Malik from Thornton Heath Jamaat, 3 grade 9s, 5 A stars and 4 A's. Madiha Rashid from Inner Park Jamaat, 2 grade 9s, 4 A stars and 5 A's. We now move on to those students who have achieved excellence in advanced level studies. Sitwat Mirza, Mosque East Jamaat, 3 A's and 1 A at AS level. Hania Booter from Blackburn Jamaat, 1 A star and 2 A's. Zoha Akram from Leicester Jamaat, 2 A stars and 1 A. Sophia Saeed from Wolverhampton Jamaat, 3 A stars and 1 A at AS level. Maria Qureshi from Cheam Jamaat, 3 A stars, an A star in extended project and 1 A at AS level. Khawla Aqeel Shah from Lower Morden Jamaat, 1 A star and 2 A's and 2 A's at AS level. Sara Ahmed from Battersea Jamaat, 1 A and 2 A stars. Serena Yasmin Jade Waters, South Cheam, 2 A stars and 1 A. Yellow. Shahzeen Ahmed Amir from Greenford Jamaat, 2 A stars and 2 A's. Khulat Amina Saqi from New Molden Jamaat, 2 A stars, 1 A and 1 A at AS level. Tahia Latif from Kingston Jamaat, 1 A star and 2 A's. We now present before Huzoor our graduates and postgraduate students.
Maliha Ahmed Khan from Inner Park, Bachelor of Science with First Class Honours, Human and Medical Science, University of Westminster, top in cohort. Maria Adil Bhatt from Newcastle upon Tyne Jamaat, Bachelor of Science with First Class Honours, Sports Therapy, Newcastle College, top in cohort. Amina Farooq from Modern Park, Bachelor of Arts with First Class Honours, Accounting and Finance, London South Bank University, top two in cohort. Sumaira Ahmed from Battersea Jamaat, Bachelor of Engineering with First Class Honours, Medical Engineering, Queen Mary University of London. Aisha Ahmed from Slough Jamaat, Bachelor of Science with First Class Honours, Neuroscience with Basic Medical Sciences, King's College, London. Sehrish Ahmed Khwaja from Sheffield Jamaat, Bachelor of Arts with First Class Honours, Education Studies, Sheffield Hallam University, top two in cohort. Ghazala Nasir, more from Modern Park Jamaat, Bachelor of Science with First Class Honours, Mathematics, University of Surrey. Ramiza Bushra Khan, Patni Heath Jamaat, Bachelor of Arts with First Class Honours, Primary Teaching, Kingston University, top two in cohort. Shamala Naim from Hounslow South Jamaat, Master of Science with Distinction, Biomedical Sciences, Hasselt University, Belgium. Misbah Batul from Reading Jamaat, Master of Business Administration with Distinction, University of Surrey. Ghazala Abbasi from Cheam Jamaat, Master of Science with Distinction, Clinical Neuroscience from Roehampton University, top two in cohort. Malahat Khawla Safir from Sutton Jamaat, Masters of International Public Health with Distinction, University of Queensland, Australia. Hibba Araba Saeed Ose Kwesi from Sheffield Jamaat, PhD in Public Health Nutrition. Very good. Dr. Shamsun Nisa Naveed from Leicester, PhD in Respiratory Medicine and Therapeutics, University of Nottingham. Finally, we present before Huzoor Aqdas our international candidates who have achieved academic excellences in their areas of study. Nasreen Lone from South Korea, PhD in Applied Chemistry, Kungpuk National University, South Korea. Sadaf Hafiz Sudhari from Mauritius, Masters with Distinction in International and Comparative Education, Stockholm University, Sweden. Rehana Ulhaq, Denmark, Masters of Arts in History, University of Copenhagen, Denmark. Rida Basharat from New Zealand, National Certificate of Educational Achievement, Level 3, with excellent endorsement. Her cousin, Saima Tariq, will receive her award. Aisha Mahmood from Australia, Doctor of Medicine, Griffith University, Queensland, Australia. Dr. Atiyatul Ghalib from Australia, Doctor of Medicine, Griffith University, Queensland, Australia. Anna Javed Suleri from Netherlands,
secondary education, 80% marks. Her aunt, Dr. Sara Latif, will receive her award. Sara Latif, kiska award le rahi ho? Bhanji ka, Umaira ki beti ka. Ghazala Muzaffar Arain from Netherlands, A levels with A grade. Dr. Nouris Sahar Mehboob Compeer from Netherlands, degree examination in medicine from Free University and further specialization from AMC Amsterdam. Salma Ahmed Sharma from Nigeria, MSc with distinction in psychology and neuroscience of health, mental health, King's College, London. Her aunt, Dr. Aisha Siddiqa, will collect her award. We have got two awardees from Nigeria, and Alhaja Khadija Bisola Diroja will collect their awards. The first one is Mudinat Adekoya for PhD in philosophy. No, 2 hours. From Hazhong Agricultural University, China. You are taking both of them. And for Dr. Basirat Ola Jumoka from Nigeria, PhD in Guidance and Counseling, University of Lagos. Just hold it. Bina Sahiba, Basirat, Ojumadu Diko, and Midat Makoya. You are taking both. Okay, take it. Hibatul Hai Chukhtai from Norway, Doctor of General Medicine from Pavel Joseph Safarik University, Košice, and Slovakia. Dr. Hai Chukhtai, hello. Nudrat Ahmed from Norway, A levels, 16 A stars and 8 A's. Nudrat Anwar from Norway, A levels, 18 A stars and 7 A's. Andalib Anwar from Norway, A levels, 18 A stars and 7 A's. Uzma Kavaldar from Norway, A levels, 16 A stars and 7 A's. Iram Anwar from Norway, A levels, 7 A stars and 12 A's. Sayyida Isha Ahmed from Norway, GCSC, 7 A stars and 7 A's. Zoya Samama Shahid from Norway, GCSEs, 9 A stars and 8 A's. We have got two candidates from Syria. Hibatul Rahman Al-Jabi will receive on their behalf. The first one is Alia Ali Rida Al-Nahwi for Bachelor of Arts. Your uncle? And Khalud Al-Jabi for Master's Qualification and Specialization, First Class Honours in Popular Heritage, Damascus. Dr. Noreen Ahmed from Belgium, Masters of Medicine, Catholic University of Belgium. Alina Khan from USA,
SAT for high school students, 99th percentile, GPA 4.0 in high school. Sadia Nawal from USA, Bachelor of Science with Honors in Chemistry, GPA 3.83, Haverford College, Pennsylvania, USA. Saira Khawaz Bhatti from USA, Masters of Arts in Spanish and Latin American Studies, GPA 3.94, American University, Washington, D.C. Anika Farah from USA, Masters of Health Administration, GPA 3.83, Hofstra University, New York, USA. Farwa Jamil from Canada, grade 12, 94% marks. Manahil Anwar Chaudhary from Canada, grade 12, 94% marks. Mahida Amjad from Canada, grade 12, 94% marks. Sadia Saeed Awan from Canada, grade 12, 94% marks. Sorry, that was 92% marks. Shamamatu Shafi from Canada, grade 12, 90% marks. Her aunt, Tussalam Malik, will collect on her behalf. Sorry, her aunt Khanita Nasir will collect on her behalf. Dania Munawwar Chaudhary from Canada, grade 12, 90% marks. Faiza Farooq from Canada, grade 12, 90% marks. Iqra Chaudhary from Canada, Bachelor of Education, 86% marks from Brock University. Rida Mansoor Ranja from Canada, Bachelor of Science with Honours, 85% marks, University of Toronto. Mahvash Ahmed from Canada, Bachelor of Art with honors in visual studies, first class with 91% marks, University of Calgary. Aisha Zafar from Canada, Bachelor of Communication in Journalism, 80% marks from Mount Royal University. Tahira Malik from Canada, Masters in Environmental Studies, 89% marks, York University. Manahil Mahmood Sardar from Pakistan, 11 A stars in O levels, Cambridge University. Aisha Hamid from Pakistan, Bachelor of Science Philosophy, first position from Punjab University, Lahore. Sadaf Salman from Pakistan, BSc in Microbiology, third position, and MSc in Microbiology, first position from Punjab University, Lahore. Acha, do phir do hain to. Quran Sharif ek hi kafi hai. Sadia Daoud from Pakistan, BSc in Mathematics, second position, Comsat University, Pakistan. Naima Madiha Bari from Pakistan, BS from in Social Science, second position, and MPhil in Anthropology, first position. Nomana Aisha Majid from Pakistan,
BSc Honours in Statistics, second position from Punjab University, Lahore. Dillo medal to ek jaise hi hai, ye rakh lo. Dillo mana? Chalo. Da, idhar aao. Seher Wasim from Pakistan, BSc Honours in Economics, first position, Beacon House, National University of Pakistan. Maria Iram from Pakistan, Masters of Archaeology, third position, from Punjab University. Her Naib Sadr Mansoora Maqsood Sahiba will collect her award. Dr. Madiha Hamayat from Pakistan, PhD in Crop Breeding and Genetics from Chinese Academy of Agricultural Sciences, China. With Huzoor's kind permission, we now conclude the presentation of awards. Jazakallah, Huzoor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mera khayal hai thodi si discrimination hui hai yahan mardon ne apne AC zyada behtar lagaye hue hain aapke nisbat. Aur kal kaam bhi nahi karta raha aapka. Aur auraton ko garmi bhi zyada lagti hai halanki zyada behtar hona chahiye tha. Ab iska matlab ye nahi bhi lag rahi to pakhe lana shuru kar dein. اب غور سے سنتی رہیں جو میں نے کہنا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم یہ زمانہ جس میں سے ہم گزر رہے ہیں دنیاوی ترقیات کی انتہا کا زمانہ اور اس دنیاوی ترقی نے جہاں انسان کو نئی سے نئی ایجادات کرنے کے مواقع میسر فرمائے ہیں ہر روز اللہ تعالیٰ نے مواقع میسر فرمائے ہیں ہر روز ایک نئی ایجاد سامنے آ رہی ہے یا پرانی ایجاد جو انسان نے اپنے آرام کے لیے کی اس میں مزید بہتری کر کے انسان کے لیے آرام دہ اور کارآمد بنایا جا رہا ہے وہاں بعض ایجادات اور نئی چیزیں نقصان دہ بھی بن رہی ہیں مثلاً فون ہے انسان نے ایجاد کیا کہ پیغام رسانی کے ذرائع میسر آئیں اور فوراً اپنا پیغام
دوسرے تک پہنچا دیا جائے. دنیا کو اس سے بہت فائدہ پہنچ رہا ہے, اور اب اس فون کے نظام میں ایسی چیزیں شامل کر دی گئی ہیں کہ آپ اپنی تصویر اور تحریر کے ذریعے سے بھی اپنے پیغام پہنچا دیتی ہیں. یہ موبائل فون یا سیل فون اتنے عام ہو گئے ہیں کہ غریب ملکوں کے لوگوں کے ہاتھوں میں بھی نظر آتے ہیں, بلکہ بعض ملکوں میں لوگ, یہ ریسرچ ہوئی کہ ایک وقت کا فاقہ تو کر لیں گے لیکن موبائل فون ضرور لیں گے اور اس کا استعمال کریں گے. مثلاً انڈیا میں 100 میں سے 87 لوگ موبائل فون کا استعمال کرتے ہیں, حالانکہ وہاں بڑی غربت ہے. پاکستان میں 75% لوگ موبائل کا استعمال کرتے ہیں, کہتے ہیں وہاں مہنگائی بہت ہو گئی, اس کے باوجود یہ حال ہے. برازیل بھی دیگری ملک ہے, آج کل تو اس کی معیشت تو بہت ہی برا حال ہو چکا ہے, لیکن وہاں بھی اوسطاً ہر شخص کے پاس ایک سے زیادہ فون ہے, بلکہ ہر 100 آدمی کے پاس 144 فون ہیں. اس طرح ترقی یافتہ ممالک ہیں, وہاں کا بھی یہی حال ہے. اب ایک طرف تو غریب ملک یہ کہتے ہیں, لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے رقم نہیں, دوسری طرف موبائل لینے اور اس پر خرچ کرنے کے لیے جو بھی طریقہ اختیار کیا جاتا ہے, جا سکتا ہے کیا جاتا ہے, اس لیے کہ موبائل پر فیس بک, ٹویٹر اور دوسری بہت ساری لغویات موجود ہیں, دلچسپی کا سامان ہے, اور ان جو بھی چیزیں تفریح کے لیے یا خبر کے لیے یا فساد پیدا کرنے کے لیے ان فونوں پہ موجود ہیں, جن کو ہم لغویات ہی کہیں گے, اس کے متعلق بہت سارے جو فون بنانے والے ہیں یا فونوں کی اپلیکیشنز بنانے والے ہیں, وہ خود تسلیم کر رہے ہیں کہ اس کا نقصان زیادہ ہے. بلکہ ایک بنانے والے نے تو یہ کہا, غالباً فیس بک والے نہیں, کہ میں کبھی اپنے بچوں کے لیے پسند نہیں کروں گا کہ وہ ان لغویات میں پڑھیں. لیکن دوسروں کی تباہی کے سامان کرنے کے ذریعے پیدا کر رہے ہیں, یا سامان پیدا کرنے کے سامان کر رہے ہیں دولت کمانے کے لیے. یہ خود غرضی ہے جو ان دنیا داروں میں نظر آتی ہے. کوئی فکر نہیں کہ دنیا ان چیزوں سے کے ناجائز استعمال سے کس فساد اور تباہی کی طرف جا رہی ہے. فکر ہے تو اپنی اور اپنے بچوں کی. اس کے مقابل پر اسلام کی تعلیم دیکھیں, کتنی خوبصورت تعلیم ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے بھائی کے لیے بھی وہی چیز پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. اگر اس اصول پر عمل کرتے تو ان ایجادات کی خوبیوں سے تو فائدہ اٹھانے والے ہوتے, مگر اس کے نقصانات سے بچ سکتے. یہ دنیا دار جن کو کوئی رہنمائی نہیں ہے, وہ ان نقصان دہ چیزوں میں پڑھ کر اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں. تو ان کے بارے میں تو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ دنیاوی جو چکا چوند ہے اس نے ان کو اپنی طرف کھینچا ہوا ہے, لیکن ہم احمدی جن کو قدم قدم پر رہنمائی ملتی ہے, ایسی چیزوں میں پڑھیں جو تباہی کی طرف لے جانے والی ہو, اور دنیا کی رو میں بہہ کر ان نقصان دہ چیزوں سے اپنی زندگیاں برباد کر رہے ہوں, تو انہیں کوئی عقل مند نہیں کہہ سکتا.
ہر دنیاوی چیز کو بھیڑ چال میں اختیار نہیں کر لینا چاہیے، اپنی عقل بھی استعمال کرنی چاہیے، سوچنا بھی چاہیے، پھر جائز طور پر ضرور سے زیادہ استعمال، اور اس میں اتنا ڈوب جانا کہ جس طرح ایک نشے باز کو نشے میں ڈوب کر دنیا و مافیا کی خبر نہیں ہوتی، اسی طرح ہر وقت سیل فون یا آئی پیڈ وغیرہ لے کر بالکل نشے کی حالت میں رہتے ہیں اکثر لوگ، اور اس کا نقصان یہ ہے کہ گھر ٹوٹ رہے ہیں، بچے بگڑ رہے ہیں، مائیں بچوں کو، اب گھریلو زندگی میں ہی مائیں بچوں کو کھانے پر بلاتی ہیں تو اول تو بات نہیں مانتے، اور پھر آ جائیں تو اس وقت بھی ہاتھ میں فون یا اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جو جس میں کھیلے ہیں، فلمیں ہیں، اور وہ ہر وقت اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، پڑھائی کی طرف بعض بچے توجہ نہیں دیتے، اور مائیں پھر فکر مند ہوتی ہیں۔ اب تو بعض عقل والے دنیا دار بھی یہ کہنے لگ گئے ہیں کہ ان ایجادات سے ہمارے گھر کی اکائی ختم ہو گئی، میاں بیوی بچے بیٹھ کر، جب ایک زمانہ تھا آپس میں بیٹھے باتیں کر لیا کرتے تھے، پھر ٹی وی آیا تو ٹی وی اکٹھے بیٹھ کر دیکھنے لگے، کچھ نہ کچھ ایک اکائی تھی گھر کی، لیکن اس کمپیوٹر، سیل فون یا آئی پیڈ یا اینڈرائڈ وغیرہ چیزیں جو ہیں ساری، انہوں نے تو رشتوں کو علیحدہ کر دیا، رشتوں کو توڑ دیا ہے، گھر کی اکائی کو ختم ہو کے رہ گئی ہے۔ تو یہ ایجادات ہر عقل مند کو پریشان کر رہی ہیں، اور پھر ہمیں تو اور بھی زیادہ پریشان کرتی ہیں کہ بچوں، نوجوانوں، بلکہ بڑوں کو بھی نمازوں کے اوقات کا ہوش نہیں رہتا، رات دیر تک ان چیزوں پر بیٹھے رہتے ہیں، فجر کی نماز کے لیے ہی نہیں اٹھتے، جاگ ہی نہیں آتی ان کو، ظہر عصر کام پر ہونے کی وجہ سے باجماعت نماز نہیں پڑھ سکتے مرد، مغرب عشاء پر ان لغویات میں ڈوبنے کی وجہ سے جماعت پر باجماعت نمازیں نہیں پڑھ سکتے۔ غرض کہ ان چیزوں نے جہاں فائدہ پہنچا دیا ہے، پہنچایا ہے، وہاں ان کے نقصانات بھی ہیں۔ فائدہ بھی یقین ہے، ہم ایم ٹی اے اور دوسرے دینی پروگرام، جماعت کے پروگرام، معلوماتی پروگرام وغیرہ ان پر دیکھ لیتے ہیں، وہاں ان کے غلط استعمال سے جیسا کہ میں نے کہا کہ فساد بھی پھیلا ہوا ہے۔ بس نئی ایجادات کا فائدہ بھی اس وقت تک ہے جب ان سے جائز فائدہ اٹھایا جائے۔ اب جلسوں پر بھی بعض لڑکے لڑکیاں جلسے کے پروگرام سننے کے بجائے ان فونوں پر فون میسج کر رہے ہوتے ہیں، یا کوئی اوٹ پٹانگ چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں، یہ بھی شکایت آتی ہیں۔ اب یہاں آئے جلسہ سننے کے لیے، لیکن یہاں بھی ہاتھوں میں سیل فون ہے، تو جلسے کے ماحول کا، ماحول میں تو خالص ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ سیل فون اور آئی فون وغیرہ کی چاہت اتنی بڑھ گئی ہے کہ بعض بچے 7-8-9 سال کی عمر کے، 9 سال تو زیادہ بلکہ 7-8 سال کی عمر کے مجھے لکھتے ہیں کہ ہم اپنے ماں باپ کو کہتے ہیں کہ ہمیں فون لے کر دیں، اور وہ ہمیں انکار کر دیتے ہیں کہ تم ابھی چھوٹے ہو۔ تو آپ بتائیں کہ کس عمر کے بچوں کو یہ فون استعمال کرنے چاہیے؟ مجھ سے شاید اس لیے بھی پوچھتے ہیں کہ میں ہمدردی میں ان کو کہوں گا کہ ہاں اپنے ماں باپ کو کہو ضرور لیتے ہیں، اور پھر ان کو ایک لائسنس مل جائے گا۔ بہرحال میرا تو جواب یہی ہوتا ہے کہ بچوں کو سیل فون لے کر دینا ہی نہیں چاہیے۔ بعض یہ بہانہ کرتے ہیں، پھر لکھتے ہیں کہ ہم نے اسکول سے بعض ہنگامی حالت میں ماں باپ سے بات کرنی ہوتی ہے، اگر کوئی ہنگامی حالت ہو، ایسی صورت پیدا ہو جائے،
تو اسکول والے خود ہی اطلاع کر دیتے ہیں، اس لیے اس قسم کے ادھر بھی قابل غور نہیں ہے۔ جو ماں باپ اپنے بچوں کو ان لغویات سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں وہ بہرحال قابل تعریف ہیں، بہت ساری تعداد، بڑی تعداد ہے ایسی۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے، ویسے بھی اب یہ تحقیق ہے، یہی کہتی ہے کہ ایک گھنٹے سے زیادہ بچوں کو ٹی وی اور اس قسم کی اسکرین وغیرہ کی دیکھنے والی چیزیں جو ہیں، آئی پیڈ وغیرہ، ان کو دیکھنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے، ان سے نظریں خراب ہوتی ہیں بلکہ ان کی ڈیولپمنٹ متاثر ہو جاتی ہے۔ اس لیے بجائے اس کے کہ یہ چیزیں لے کر دیں، بچوں کو کھلے میدان میں کھیلنے کی عادت ڈالیں یا پڑھنے کے وقت ان کو کتابیں پڑھنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ تو بہرحال یہ الیکٹرانک ڈیوائسز جو ہیں یا چیزیں بعض حالات میں نقصان دہ بھی ہیں، فائدہ مند بھی ہیں، اور بہت اکثر اب تو ان کا استعمال نقصان دہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور ہمارے بڑوں، عورتوں اور بچوں کو بھی اس کے بے جا استعمال سے بچنا چاہیے، اور بچوں کو تو خاص طور پر بچنا چاہیے۔ جب بڑے اس کا بے جا استعمال کر رہے ہوں گے تو بچے تو پھر غلط باتیں سیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک بڑی تعداد ماؤں کی بچوں کی تربیت کا خیال رکھتی ہے، اور کم از کم مجھے ملنے والی مائیں جو ہیں یا مجھے خطوط لکھنے والی مائیں جو ہیں، ان سے یہی اظہار ہوتا ہے کہ وہ بچوں کے باپوں کی نسبت زیادہ فکر مند ہیں اور فکر مندی کا اظہار کرتی ہیں بچوں کی تربیت کے لیے، کہ ان کی صحیح رنگ میں تربیت ہو سکے۔ آج کل کے ماحول میں جب بچے اسکول میں بھی دوسرے بچوں سے دنیاوی باتیں زیادہ سیکھ رہے ہوتے ہیں، اسکول میں تعلیم بھی آزادی کے نام پر بعض غیر ضروری باتوں کی دی جاتی ہے جن کا بچوں کی اس عمر سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، پھر یہ بھی کہا جانے لگ گیا ہے کہ بچوں کو آزاد ماحول میں پڑھنے بڑھنے دینا چاہیے اور کوئی دین اور مذہب نہیں سکھانا چاہیے۔ بچہ خود بڑا ہو کر فیصلہ کرے گا کہ اس نے دین اختیار کرنا ہے یا نہیں، اور کون سا دین اختیار کرنا ہے۔ تو جب ایسے حالات ہوں، جب ہر طرف سے ایسا ماحول مل رہا ہو جو دنیا کی طرف لے جانے والا ہو، تو ایسے میں اگلی نسل کی تربیت ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس کا دیندار ماں باپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر ماحول اور تعلیمی درسگاہیں ماں باپ پر یہ پابندی لگانے لگ جائیں کہ بچوں کو دین نہیں سکھانا، تو اس سے زیادہ خوفناک صورت اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ کل کو یہ لوگ یہ کہہ دیں گے کہ اخلاق سکھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بچے بڑے ہو کر خود ہی اچھے اور برے اخلاق کا تعین کر لیں گے۔ تو یقیناً یہ بے چین کر دینے والی باتیں ہیں۔ ان دنیا داروں کی اپنی بات میں بھی تضاد ہے، اور ان کے تضاد کی حالت یہ ہے کہ ایک طرف لا مذہب بلکہ خدا کو بھی نہ ماننے والے لوگ مذہب کے خلاف بہت بولتے ہیں، دوسری طرف یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ مذہب نے اخلاق اور سویلائزیشن بھی سکھائی ہے۔ تو بہرحال مذہب کا انکار کرنے کے باوجود مذہب کی بعض باتوں کے ماننے بغیر ان کو چارہ نہیں۔ ایسے ماحول میں ہم جو زمانے کے امام کو ماننے والے ہیں، ہم جو اس دعوے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ آخری زمانے میں
آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق نے اللہ تعالیٰ کے طرف سے مبعوث ہونا تھا تاکہ دنیا کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرے، تاکہ دنیا کو دین اسلام کی خوبیوں سے آگاہ کرے۔ تو ہمیں تو بہت زیادہ اور محنت سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم نے دنیا کی لغویات اور برائیوں کے نہ صرف اپنے آپ کو بچانا ہے، بلکہ جیسا کہ میں نے کہا، اگلی نسلوں کو بھی بچانا ہے اور ان کی ایسے طریق پر تربیت کرنی ہے کہ یہ جاگ آگے پھر لگتی چلی جائے اور ایک نسل کے بعد دوسری نسل اللہ تعالیٰ کے انعامات سے فائدہ اٹھانے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنے والی بھی ہو، اس کی عبادت کرنے والی بھی ہو اور اس کے احکامات پر عمل کرنے والی بھی بنتی چلی جائے۔ دین کو دنیا پر مقدم کرنے کا صرف کھڑے ہو کر زبانی عہد کرنے سے گزارا نہیں ہوگا۔ ہم صرف عہد زبانی عہد کرنے والے نہ ہوں بلکہ اس کی عملی تصویر ہوں، اور یہ چیز نہ ہم نہ ہماری نسلیں اپنے زور بازو سے کر سکتی ہیں، بلکہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا فضل چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کا فضل چاہنے کے لیے اس کے آگے جھکنے کی ضرورت ہے، اس سے دعا کرنے کی ضرورت ہے، اس کے احکامات پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، اپنی عملی حالتوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اپنے عقائد کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ بس ہر عورت جو ماں ہے اور ہر لڑکی جس نے ان شاء اللہ تعالیٰ ماں بننا ہے، اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس ماحول میں محض اور محض اپنے فضل سے بچوں کی ایسی تربیت فرمائے کہ ان میں سے ہر ایک دین کو دنیا پر مقدم کرنے والا ہو۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں بار بار اس رت و جد لائی ہے کہ اولاد کی خواہش اور دعا صرف اس لیے نہ کرو کہ صرف یہ ایک طبیعی خواہش ہے، ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی اولاد ہو اور صحت مند اولاد ہو۔ عورتیں تو خاص طور پر اس طبی خواہش کے علاوہ اس وجہ سے بھی اولاد کے لیے فکر مند ہوتی ہیں کہ اولاد نہ ہو تو سسرال کی باتیں سننی پڑتی ہیں، بعض دفعہ خاموں کی طرف سے بھی سخت الفاظ سننے پڑتے ہیں، بلکہ بعض عورتوں کو اولاد نہ ہونے کی وجہ سے خاوند طلاق دینے کی یا سسرال طلاق دینے کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ تو یہ طبی خواہش بھی اپنی جگہ ٹھیک ہے اور ان حالات میں تو خاص طور پر بالکل جائز ہے، لیکن اس سے بڑھ کر ایک مرد اور عورت کو اولاد کی خواہش اور اولاد ہونے کے بعد اس کی یہ فکر ہونی چاہیے کہ اولاد نیک، دیندار اور صالح ہو اور اس مقصد کو پورا کرنے والی ہو جو انسان کی پیدائش کا مقصد ہے، اور وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت گزار بنو۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس مضمون کو بیان فرماتے ہوئے فرمایا، جس کا خلاصہ میں بیان کرتا ہوں، کہ خود جب تک ماں باپ اس مقصد کو پورا نہیں کر رہے ہوں گے، ان کی اولاد کے بارے میں یہ خواہش ایک فضول اور سطحی خواہش ہے۔ بس اپنا نمونہ ایک انتہائی ضروری چیز ہے، اور جب اپنے نمونے قائم ہوں گے تو اولاد بھی ان نمونوں پر چلنے والی ہوگی۔ ایک جگہ اولاد کی تربیت کے حوالے سے حضرت مسیح علیہ السلام اپنی دعاؤں کی حالت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میری اپنی تو یہ حالت ہے کہ میری کوئی نماز ایسی نہیں ہے جس میں میں اپنے دوستوں اور اولاد اور بیوی کے لیے دعا نہیں کرتا۔ فرماتے ہیں بہت سے والدین ایسے ہیں جو اپنی اولاد کو بری عادتیں سکھا دیتے ہیں، ابتدا میں جب وہ بدی کرنا سیکھنے لگتے ہیں تو ان کو تنبیہ نہیں کرتے، تو نتیجہ یہ نکلتا ہے
کہ وہ دن بدن دلیر اور بے باک ہوتے ہیں. فرماتے ہیں کہ جب اولاد ہوتی ہے تو اس کی تربیت کا فکر نہیں کیا جاتا, نہ اس کے عقائد کی اصلاح کی جاتی ہے, نہ اخلاقی حالت کو درست کیا جاتا ہے. بس عقائد کی اصلاح بھی انتہائی ضروری ہے, مذہب سکھانا بھی انتہائی ضروری ہے, اور پھر اس کے بعد اخلاق تو خود بخود آ جائیں گے اگر مذہب سیکھ لیں گے. بس تربیت کے لیے عقائد کی درستی اور اصلاح بہت ضروری چیزیں ہیں, یعنی دینی تعلیم اور تربیت کی فکر اور اس کے لیے انتظام ضروری ہے. اسی طرح اخلاقی حالت کی درستی بھی جیسا کہ میں نے کہا کہ بہت ضروری ہے. بس دعا کے ساتھ بچوں پر نظر رکھنا اور ان کو دین سکھانا, ان کے اخلاق بہتر کرنا انتہائی ضروری چیز. اس دنیا دار ماحول میں رہ کر دینی تربیت انتہائی ضروری چیز ہے. بچوں میں یہ احساس پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ دین ہر چیز پر مقدم ہے. بچوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ صحیح اور حقیقی اخلاق وہ ہیں جو خدا تعالیٰ نے اور دین نے ہمیں سکھائے ہیں. سچائی کا معیار ہے تو وہ قول صدیق ہے, یعنی ہر بات کو کامل سچائی سے ادا کر بیان کرنا, کوئی پیشدار بات بیچ میں نہ ہو, بالکل صاف اور ستھری بات ہو. اگر ماں باپ اس پر قائم نہیں تو بچوں پر بھی نصیحت کا کوئی اثر نہیں ہوگا. اسی طرح دوسری باتیں ہیں, بعض باتیں یہاں کے ماحول میں بری یا اخلاق سے ہٹ کر نہیں سمجھی جاتی, لیکن دین انہیں برا سمجھتا ہے اور غلط کہتا ہے. بس اچھے برے کی پہچان کروانا بھی والدین کا فرض ہے, اور خاص طور پر جیسا کہ میں نے کہا جب سکولوں میں یہ باتیں سیکھتے ہیں. متقیوں کا امام بننے کے لیے خود ماں باپ کو متقی بننا ہوگا. جس فکر سے دنیاوی تعلیم کا اظہار کیا جاتا ہے کہ حاصل کر لیں, اسی فکر کے ساتھ بچوں کی دینی تعلیم کی بہتری کا بھی اظہار ہونا چاہیے, اور پھر اس کے لیے کوشش بھی ہونی چاہیے. دینی تربیت اور دین کی اہمیت اور عبادتوں کی اہمیت اور ضرورت کا ادراک پیدا کرنے کے لیے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی اولاد کو 7 سال کی عمر میں نماز کا حکم دو, اور پھر 10 سال کی عمر تک انہیں اس پر سختی سے کار بند کرو, نیز ان کے بستر الگ الگ بچھاؤ. اس عمر میں مائیں بھی بچوں کی صحیح رنگ میں تربیت کر سکتی ہیں. اگر اس فرض کو صحیح رنگ میں ادا کرنے والی ہوں گی تو بچوں کی صحیح رنگ میں تربیت ہو سکتی ہے, آئندہ نسلوں میں پھر عباد الرحمان پیدا کرنے والی ہوں گی. رحمان خدا کے جب بندے بنیں گے اگلی نسلیں ہماری, تو شیطان سے دور ہوں گے اور دنیاوی ماحول سے میں جو قدم پر اپنی تمام تر کوششوں کے ساتھ شیطان حملے کر رہا ہے اور دین سے دور ہٹانے کے لیے کھڑا ہے, اس کے لیے ایک صحیح حقیقی رنگ میں کوشش ہو رہی ہوگی. اور اس سکھانے کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں نے کہا عبادت دعائیں بہت ضروری ہیں, کیونکہ اس سے صرف خدا تعالیٰ کے آگے جھک کر اور اس سے مدد مانگ کر ہی بچا جا سکتا ہے, ورنہ شیطان کے حملے انتہائی خطرناک ہیں. اس لیے تربیت کے لیے سب سے پہلے اپنی دعاؤں کو انتہا تک پہنچائیں, اور پھر اپنے بچوں کو دعاؤں کی اہمیت بتائیں, اور یہ بتا کر اللہ تعالیٰ سے جوڑنے والا بنائیں. یہی ہماری نسلوں کی شیطان کے حملوں سے بچنے کی ضمانت ہے. نماز پڑھنے کی تلقین کرنا,
اور نماز پڑھنے کا صحیح طریق سکھانا یہ ماں باپ کا اولین فرض ہے. کس طرح کھڑے ہونا ہے, کس طرح نماز بیٹھنا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ بچوں کی انتہائی بچپن میں تربیت کیا کرتے تھے اس بارے میں. آج کل ماں باپ سمجھتے ہیں کہ جو ذیلی تنظیمیں ہیں خدا عام اطفال لجنہ یہ ناصرات کی, یہ ان کا کام ہے کہ ہمارے بچوں کی تربیت کریں اور انہیں نماز سکھائیں, انہیں نماز کے طریق سکھائیں یا انہیں اور دینی معلومات سکھائیں. بے شک یہ ذیلی تنظیمیں تربیت کرنے اور اکائی پیدا کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں, لیکن ماں باپ کی ذمہ داریاں کم نہیں ہو گئیں اس سے. بعض مائیں بچوں کو انتہائی بچپن میں دعائیں سکھا دیتی ہیں اور اپنی توتلی زبان میں وہ دعائیں پڑھتے ہوئے بڑے پیارے لگتے ہیں, لیکن اس تو جو سے تربیت کو اکثر جو ہیں اس توجہ سے تربیت نہیں کرتی, اور اس تربیت کو جو اور ان دعاؤں کو جو انہوں نے سکھائی ہے وہ اس وقت تک قائم رکھ سکتی ہیں جب تک اللہ تعالیٰ سے بھی ان کے لیے دعائیں مانگیں ساتھ. اس تربیت کو جو بچوں کی مائیں کر رہی ہیں, نمازوں اور دعاؤں کی اہمیت جو ان کو بتا رہی ہیں, اس کو جوانی تک مسلسل جاری رکھنے اور سمجھانے کی ضرورت ہے تاکہ بڑے ہو کر بھی بچے اس اہمیت کو سمجھ سکیں. اور جو ماں باپ یہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کے بچے دین سے جڑے رہتے ہیں. دنیاوی چیزیں اور دنیاوی خواہشات ان کے لیے ثانوی حیثیت رکھتی ہیں. باپوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ 10-11 سال کی عمر کے بعد لڑکوں کو خاص طور پر ان کی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے. اس بارے میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, اگر باپ اپنا ظاہر و باطن ایک رکھیں گے, اپنے نمونے پیش کریں گے, تو لڑکے بھی اسی طرح تربیت حاصل کریں گے. بہت سے ماں باپ ایسے ہیں جن کو بچوں کی دینی تربیت کی فکر نہیں ہوتی یا انہیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہ بھی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جو انہوں نے ادا کرنی ہے. اگر یہ ذمہ داری ادا نہ کی تو بچے دنیا کی رو میں بہہ کر دین سے دور ہٹ جائیں گے, بلکہ خدا سے بھی دور ہو جائیں گے. بس بچوں کی دینی تربیت کے معاملے کو ماں باپ کو سرسری طور پر نہیں لینا چاہیے, اس کے لیے خاص کوشش اور جد و جہد کی ضرورت ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں دنیاوی تعلیم بھی حاصل کرنے کی ضرورت ہے اور اس میں مقام پیدا کرنا چاہیے اور اس کا شوق پیدا کرنے کے لیے خلیفۃ مسیح ثالث رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ پوزیشن لینے والے بچوں اور بچیوں کے لیے گولڈ میڈل دینے کی اسکیم شروع کروائی تھی. اب یہ تمام دنیا میں رائج ہے اور گولڈ میڈل تو شاید نہیں دیے جاتے لیکن میڈل اور سندات دی جاتی ہیں, سوائے پاکستان کے وہاں اور انڈیا کے وہاں گولڈ میڈل دیے جاتے ہیں. آج یہاں بھی تقریب ہوئی ہے جو تقسیم کیے گئے ہیں ایوارڈ, وہ اسی وجہ سے ہیں کہ بچیاں بھی دنیاوی تعلیم حاصل کرنے میں بھی اعلیٰ مقام پر پہنچیں. لیکن یہ ہماری زندگی کا آخری مقصد نہیں ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے جب فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تیرے ماننے والے علم و معرفت میں کمال حاصل کرنے والے ہوں گے, تو اس میں دینی و دنیاوی دونوں علم شامل ہیں. اگر ہم دین کو چھوڑ کر صرف دنیا کے پیچھے چل پڑے تو دین بھی ہاتھ سے جائے گا اور دنیا بھی, اور پھر ایسی مائیں اور باپ سوائے اس کے کہ خود بھی دنیا میں ڈوب کر دین کو بلا بیٹھے ہوں, بچوں کے دین سے ہٹنے کی وجہ سے
پریشان ہوتے ہیں, بڑھاپے میں جا کر پھر خیال آتا ہے کہ ہم سے غلطی ہو گئی, ہم نے بچپن سے ہی تربیت کر کے ان کو خدا تعالیٰ کے ساتھ نہیں جوڑا. پھر اس بات کو بھی تربیت کے نقطۂ نظر سے ماں باپ کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ گھر کا ماحول ایسا پاکیزہ اور سازگار ہو جیسا کہ میں نے کہا کہ ظاہر ہو باہر ایک ہو, دو عملی نظر نہ آئے, پھر ہی بچے صحیح طور پر تربیت حاصل کریں گے. سچائی ہو اور ہر معاملے میں قولِ صدیق ہو, دین کو دنیا پر مقدم رکھنا کا نمونے ظاہر ہوں. ہم بچوں کو تو کہیں کہ آپس میں لڑنا نہیں, اللہ تعالیٰ کوئی بات ناپسند ہے, دین اس کی اجازت نہیں دیتا, اور اپنی زبان پر بیہودہ الفاظ اپنی خاوند بیوی سے اور بیوی خاوند سے اولاد کے سامنے کہہ رہا ہو, اور خود ماں باپ غصے کی حالت میں جب لڑ رہے ہوں تو ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ کیا کیا غلط الفاظ ایک دوسرے کے لیے استعمال کرتے چلے جا رہے ہیں. وہ ایسے بھی ہیں خاندان, کئی بچے میرے پاس ایسے ماں باپ کی شکایت کرتے ہیں, بلکہ خاص طور پر باپوں کی شکایت کرتے ہیں کہ باپ جو ہیں ہمارے وہ ماں پر زیادتی کر جاتے ہیں اور غلط الفاظ بول جاتے ہیں جس کا ہم پر بڑا اثر ہے. مردوں کے اس پاگلپن سے بچے کے لیے, بچوں کی تربیت کے لیے اگر عورتیں خاموش ہو جائیں اور ایک طرف ہو جائیں اور جواب نہ دیں تو کم از کم یہ خاموش طریقے بچوں کو اچھے اور برے اخلاق کا پتہ تو دے دے گا. لیکن میری اس بات سے مرد یہ بھی نہ سمجھیں کہ انہیں جو بولنے اور غلط باتیں کہنے کا کی اجازت مل گئی اور جو مرضی کہتے رہیں, اور عورت کا ہی فرض ہے وہ خاموش رہے اور صبر کرے. میرا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے, مرد کو بھی اپنے غصے پر قابو رکھنا چاہیے, اپنے آپ کو بے تاج بادشاہ نہ سمجھیں بلکہ خدا تعالیٰ کا خوف دل میں پیدا کریں. یاد رکھیں کہ ان کی ہر بات کو اور ہم میں سے ہر ایک کی ہر بات کو خدا تعالیٰ دیکھ رہا ہے, اور ان کی زیادتیوں کو اور ان کی جو بھی زیادتیاں وہ کرتے ہیں مرد, ان کی ان کو سزا ملے گی اگر اس دنیا میں نہیں تو آخرت میں. بس ماں باپ دونوں بچوں کو اعلیٰ تربیت کے لیے, بچوں کی اعلیٰ تربیت کے لیے اپنے گھر کے ماحول کو ایسا رکھیں کہ بچے اپنے ماں باپ کو اپنے لیے ایک نمونہ سمجھ کر ان کے قریب ہوں. پھر اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ احمدی ماں باپ کا فرض ہے کہ جماعتی اجلاسوں اور پروگراموں میں بچوں کو خود لے کر جائیں. بعض تو ایسے ماں باپ ہیں جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ سمجھتے ہیں کہ دینی تعلیم و تربیت صرف نظام جماعت کا کام ہے اور ہم نے کچھ نہیں کرنا, اور وہ بچوں کو چھوڑ بھی جاتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو اس طرح توجہ ہی نہیں دیتے, خود بھی جماعتی پروگراموں میں شامل نہیں ہوتے اور بچوں کو بھی نہیں لاتے. بس خود بھی شامل ہوں اور بچوں کو بھی اس کی اہمیت بتائیں. پھر ان اجلاسوں میں انتظامیہ کا بھی کام ہے کہ بچوں سے پیار اور شفقت کا سلوک کریں اور انہیں جماعت کے قریب تر کرنے کی کوشش کریں. انتظامیہ میں چاہے عورتیں ہیں یا مرد, دوسرے کے بچے کو بھی اپنے بچوں کی طرح دیکھنا چاہیے. ماں باپ نے جماعتی نظام پر اعتماد کر کے بچے آپ کے پاس بھیجیں تو اس اعتماد پر پورا اتریں. بچوں کی تربیت کے لیے گھر اور باہر ہمیں من حیث الجماعت کوشش کرنی ہوگی اور کرنی چاہیے تاکہ اگلی نسل کو سنبھال سکیں اور وہ دین کو دنیا پر مقدم کرنے والی ہوں. یہاں میں اس بات کی بھی کبھی ذکر کر دوں
کہ ذیلی تنظیمیں اگر بچوں کو سنبھالنے کے لیے پوری کوشش کر رہی ہیں تو جماعتی عہدیدار خاص طور پر مرد صدر جماعت یا کوئی اور عہدیدار بچوں سے ایسا رویہ دکھاتے ہیں کہ بچے مسجد آنے سے بھدکنے لگ جاتے ہیں. بعض ایسی شکایتیں بھی آتی ہیں. اب ماں باپ جتنی چاہے کوشش کر لیں, ان کا کہنا اور ان کی تربیت کوئی فائدہ نہیں دیتی اور ان کی ساری تربیت پر یہ عہدیدار پانی پھیر دیتے ہیں. بس تربیت اولاد کے لیے اور دین سے جوڑنے کے لیے یہ ضروری چیز ہے کہ پورا ماحول مددگار ہو. لیکن اگر کوئی ایسی صورت پیدا ہو جائے جب بچہ کسی عہدیدار یا کسی بڑے کی وجہ سے جماعتی پروگراموں سے دور جا رہا ہے یا جماعت سے ہٹ رہا ہے, تو ماں باپ کو اسے سمجھانا چاہیے کہ اس عہدیدار کی یہ ذاتی کمزوری ہے, اس کی وجہ سے تم جماعت سے دور نہ ہو. اسی طرح اس عہدیدار کو بھی کہیں, ماں باپ خود بھی کہہ سکتے ہیں اور بالا انتظام کو بھی کہیں کہ ان عہدیداران کی اصلاح کی ضرورت ہے. لیکن بہرحال ماں باپ اگر بچے کو کے ساتھ ماں باپ کا اگر بچے کے ساتھ ایک ذاتی تعلق ہوگا تو وہ بات بھی ماں باپ کو بتائیں گے جو بھی ہو رہا ہوگا ان کے ساتھ, اور ان کے سمجھانے پر سمجھیں گے بھی. بار بار اس طرح توجہ دلاتا رہتا ہوں میں کہ اس ماحول اور معاشرے میں ماں باپ کا بچوں سے ذاتی تعلق اور ہر بات ماں باپ سے کرنا انتہائی ضروری ہے, کیونکہ صرف اپنے ماحول اور پروگراموں کی بھی بات نہیں ہے بلکہ بچے جو گھر سے باہر دوسرے بچوں میں وقت گزارتے ہیں وہاں بھی وہ مختلف قسم کی باتیں سنتے اور سیکھتے ہیں. اگر ماں باپ کے ساتھ وہ یہ باتیں شیئر نہیں کر رہے ہوں گے تو اچھے برے کی تمیز انہیں پتہ نہیں لگے گی اور ایک خلیج پیدا ہوتی چلی جائے گی پھر ان میں اس جھجک اور شرماہٹ کی وجہ سے, جسے ختم کرنا پھر بہت مشکل ہوگا. ماں باپ اس خوش فہمی میں ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ یا بچی بڑے شریف ہیں, باہر کے ماحول کا ان پر کوئی اثر نہیں ہو رہا. لیکن بعض دفعہ ایسی صورت پیدا ہو جاتی ہے, ماں باپ اس خوش فہمی یا غلط فہمی کو بعد میں تسلیم کرتے ہیں کہ ہمیں احساس نہیں ہوا کب ہمارا بچہ دین سے دور ہٹ گیا. بچپن میں بچہ پاک فطرت ہوتا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی فرمان ہے, لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں اور یہی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ماحول اسے اچھا یا برا کرتا ہے, دیندار یا دنیا دار بناتا ہے. بس ماں باپ کو اپنے بچوں پر یہ نظر رکھنی بھی ضروری ہے کہ بچہ باہر کہاں کھیلنے جا رہا ہے, کس قسم کے بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے. یہ بھی ضروری ہے کہ ماں باپ صرف یہ نہ سمجھیں کہ بچوں پر باہر کے ماحول کے اثر پر بھی نظر رکھنی ہے, بلکہ جیسا کہ میں نے کہا کہ ماں باپ کے ظاہر رویوں اور ایک دوسرے سے سلوک کا اثر بھی بچوں پر ہوتا ہے اور وہ ان کی ظاہری حالت اور اخلاق کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح لاشعوری طور پر بچوں پر ماں باپ کی دوسری برائیوں اور میلانات کا بھی اثر ہو رہا ہوتا ہے اور وہ ان کے میلانات سے اور برائیوں سے اثر لیتے ہیں. اس لیے ماں باپ کو اپنی اصلاح اور اپنی برائیوں سے اگلی نسل کو بچانے کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے اور دعا بھی کرنی چاہیے. پھر لڑکوں کی تربیت کے لیے بھی اور لڑکیوں کی تربیت کے لیے بھی یہ ضروری چیز ہے کہ ان میں انصاف قائم رکھا جائے. بعض لوگ لڑکوں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں, اس سے جہاں لڑکوں میں خود غرضی پیدا ہوتی ہے, خود سری پیدا ہوتی ہے, خود پسندی پیدا ہو رہی ہے اور آخر میں تکبر پیدا ہو جاتا ہے انہی وجوہات کی وجہ سے جو انتہائی برائی ہے, وہاں لڑکیوں میں احساس محرومی پیدا ہو جاتا ہے اور اس کو دور کرنے کے لیے وہ پھر
بعض اوقات اپنے دوستوں اور سہیلیوں میں اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیتی ہیں, جو آزادی اور اپنی یعنی لڑکیوں کی اہمیت کے نام پر دین سے دور جانے والی بنا دیتی ہیں. بس ایک بچے سے امتیازی سلوک نہیں ہو رہا, اور بھائی بہن اس وجہ سے ایک بچہ خراب نہیں ہو رہا, بلکہ بھائی بہن دونوں کو دین سے دور کرنے والا امتیازی سلوک بن جاتا ہے. اس کی طرف احمدی ماؤں کو خاص طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسی طرح تربیت کا ایک پہلو یہ بھی سامنے رکھنا چاہیے کہ بچوں کی کوئی کمزوری یا غلطی دیکھ کر لوگوں کے سامنے انہیں سرزنش نہ کہیں, انہیں اونچی آواز میں نہ کہیں, بلکہ پیار سے وہاں ٹوک دیں اور بعد میں اچھی طرح سمجھا دیں, ان کی عزت قائم کریں. لیکن بعض لوگ بالکل ہی روک ٹوک نہیں کرتے. بچے کو اپنی غلطی کا احساس ضرور دلانا چاہیے. ایک بہت ضروری بات جو اس حوالے سے میں کہنا چاہتا ہوں وہ واقفین نو بچوں کے متعلق ہے. اکثر والدین کا خیال ہے کہ واقفین نو بچوں کو بچپن میں کچھ نہیں کہنا, جو چاہے کرتے رہیں, بڑے ہو کر خود ٹھیک ہو جائیں گے. یہ بڑی غلط سوچ ہے. آپ نے جب اپنے بچوں کو وقف کیا ہے تو اس دعا کے ساتھ کہ اسے اے اللہ جو بچہ پیدا ہونے والا ہے اسے میں تیرے دین کی خاطر وقف کرتی ہوں, یہ دعا اور یہ اظہار خود اس بات کا متقاضی ہے کہ بچے کی تربیت کے لیے زیادہ کوشش کی ضرورت ہے. اور اس تربیت کو کامیاب کرنے کے لیے زیادہ دعا کی ضرورت ہے. بس وقف نو بچوں کو تو خاص طور پر بچپن سے دینی تربیت کرنے کی ضرورت ہے, اخلاقی تربیت کرنے کی ضرورت ہے, اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ بڑے ہو کر وہ دوسروں کی نسبت زیادہ ممتاز ہو کر ابھریں اور دنیاوی دلچسپیاں انہیں اس طرف نہ کھینچیں, اپنی طرف نہ کھینچیں, ان کے اخلاق کے معیار دوسروں سے بلند ہوں. نہ یہ کہ وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہوں, کسی کے گھر جائیں بچے اگر تو گھر والے کے ناک میں دم کیا ہو. بعض مائیں کہہ دیتی ہیں کہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ واقفین اور بچوں کو کچھ نہیں کہنا, ان میں اعتماد پیدا کریں. ان کا کہنے کا قطن یہ مطلب نہیں ہے کہ انہیں بدتمیز بنا دیں. تین چار سال کی عمر سے ہی بچے کو پیار سے تربیت کی ضرورت ہے. بلا وجہ کی ڈانٹ ڈپٹ جو بعض مائیں اور باپ کرتے ہیں اور ان کو عادت ہوتی ہے, اس سے روکا تھا خلیفۃ المسیح رابع نے کہ اس طرح نہ کریں کیا کریں. اور یہ ہر بچے کے لیے ضروری ہے, چاہے وہ واقف نو ہے یا نہیں. حضرت خلیفۃ المسیح رابع نے تو اس بات کو بڑی تفصیل سے بیان کیا ہوا ہے کہ ماں باپ بچوں کے بچپن میں صحیح تربیت نہیں کرتے, اور جب بچے دوسروں کے گھر جاتے ہیں اور ودم مچاتے ہیں تو اسے کوئی حد نہیں ہوتی اور پریشان کر رہے ہوتے ہیں ان گھر والوں کو. انہوں نے تو بچپن سے تربیت کی طرف توجہ دلائی تھی, خاص طور پہ واقفین نو کو. انہوں نے کہا تھا کہ اگر بچے کو گھر میں ہی اخلاق سکھائے ہوں اور غیر ضروری اچھل کود اور صوفوں اور چیزوں کو خراب کرنے سے منع کیا ہو تو دوسرے گھر جا کر کبھی ایسی حرکتیں نہ کریں. بڑی تفصیل سے انہوں نے باتیں بیان کی ہوئی ہیں. بس یہ ان باپ ماں باپ کی جہالت ہے جو یہ کہتے ہیں کہ بچے کو کچھ نہیں کہنا. اگر وقف نو بچے کی صحیح تربیت نہیں کرنی اور اسے بچپن سے ہی برائی اور اچھائی کی تمیز نہیں سکھانی اور دوسرے بچوں پر زیادہ سختی کرنی ہے, تو ایک تو آپس میں بہن بھائیوں میں اس وجہ سے جیلسی اور غلط سوچ پیدا ہو رہی ہوگی, اور دوسرے اگر بچے رد عمل نہ بھی دکھائیں اور ماں باپ کی
روک ٹوک سے تربیت حاصل کر لیں تو تب بھی دوسرے بچے جو ہیں جن کو روکا ٹوکا جاتا ہے وہ وقفے نو بچوں سے زیادہ بہتر ہو جائیں گے. اور جماعت کو تو ایسے بچوں کی ضرورت ہے, نہ کہ وقفے نو کا ٹائٹل لگا کر پھر بد اخلاق اور بیکار وقفے نو کی جماعت پیدا کرنا, یہ جماعت کسی کام نہیں آ سکتے. بس مائیں اپنے وقفے نو بچوں کی ایسی اٹھان کریں کہ وہ دین کے علم کے لحاظ سے بھی, دنیاوی علم کے لحاظ سے بھی, اور اخلاق کے معیار کے لحاظ سے بھی, اور دنیا کی خدمت کے جذبے کے لحاظ سے بھی, اور روحانی لحاظ سے بھی اعلیٰ معیار پر پہنچے. اس وقت 60,000 سے زیادہ وقفین نو بچے ہیں دنیا میں, بہت سے 20 سال کی عمر سے اوپر ہیں, بہت سے ایسے ہیں جو میڈیسن اور دوسرے پیشہ ورانہ مضامین میں پڑھ کر میدان عمل میں آ گئے ہیں, کام کر رہے ہیں, لیکن باقاعدہ طور پر جماعت کو اپنی خدمات پیش نہیں کی ان لوگوں نے. ہمارے اسپتالوں میں ڈاکٹروں کی ضرورت ہے, اور باوجود واقفین نو ڈاکٹروں کے ہم اپنی ضروریات پوری نہیں کر سکے. اسی طرح بعض دوسرے پیشے ہیں, ایسے وقفے نو کا جماعت کو کیا فائدہ؟ بعض آ کر آتے بھی ہیں پھر چھوڑ کر چلے جاتے ہیں کہ الاؤنس کم ہے, جماعت کم الاؤنس دیتی ہے. وقف تو نام ہی قربانی کا ہے. ماؤں کی اپنے بچوں کی اس نہج پر تربیت کی ضرورت ہے کہ تم نے پڑھ لکھ کر اپنے آپ کو دین کی خدمت کے لیے وقف پیش کرنا ہے, اور اس کے لیے جتنی بھی بڑی سے بڑی قربانی دینی پڑے دینی ہے. تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ ماؤں نے اپنے بچوں کے وقف کرنے کے عہد کو نبھایا ہے, ورنہ ایک ظاہری امتیاز ہے وقفے نو اور غیر وقفے نو بچے کا جس کا جماعت کو کوئی فائدہ نہیں ہے. بس ان باتوں کی ماں باپ کی ضرورت ہے کہ اس سلسلے میں خاص کوشش کریں اور جماعتی ضروریات کو پورا کرنے کی روح اپنے بچوں میں پیدا کریں, انہیں وقت کی اہمیت کا احساس دلائیں. ورنہ کسی معاملے میں بھی وقفے نو بچے اسپیشل نہیں ہیں کہ اسپیشل ہونے کے نام پر ان کی تربیت ہی نہ کی جائے. اسپیشل ہونے کی خصوصیات کا 2 سال پہلے میں نے کینیڈا کے خطبے میں ذکر کیا تھا, اس کو سامنے رکھیں اور اسے لائے عمل بنا کر بچوں کی تربیت کریں. عمومی طور پر بچوں کی تربیت کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ گھروں میں نظام جماعت پر اعتراض یا غلط رنگ میں باتیں نہ ہوں. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. بچوں کے ذہنوں میں یہ باتیں بیٹھ جاتی ہیں اور پھر وہ سمجھتے ہیں کہ سارا نظام ہی ایسا ہے, اور پھر وہ ایک قدم اور آگے جاتے ہیں اور خلیفہ وقت پر اعتراض کرتے ہیں, اور جب یہ اعتراض شروع ہو جاتے ہیں تو پھر وعدت سے علیحدہ ہو جاتے ہیں اور جماعت سے علیحدہ ہو جاتے ہیں. اس لیے خدا تعالیٰ کا خوف رکھتے ہوئے اور جماعت سے تعلق اور محبت کا اظہار دل میں رکھتے ہوئے اظہار کرتے ہوئے اور اپنے دل میں جماعت سے پیار اور محبت کا اگر جذبہ ہے تو اس کو ظاہر کرتے ہوئے اپنے گھروں میں ایسی باتوں سے پرہیز کریں. اس سوچ سے یہ باتیں نہ کریں کہ اگر کہیں نئی بھی باتیں ہو رہی, یہ سوچ نہیں ہونی چاہیے کہ ہماری شکایت نہ ہو جائے اور ہم پر کوئی ایکشن لے لیا جائے, بلکہ یہ اس سوچ سے گھروں میں خلافت اور جماعت کے احترام کے مطابق باتیں کریں کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا ہی حکم ہے. بندوں سے ڈرنے کے بجائے خدا تعالیٰ سے ڈریں, اور وحدت کے جس نظام کو ہم نے حاصل کیا ہے اسے ضائع نہیں ہونے دینا. ہم اگر کسی عہدیدار سے شکوہ ہے تو خلیفہ وقت تک اپنی بات پہنچا دیں اور پھر معاملہ خدا تعالیٰ پر چھوڑیں. یہی چیز ہے جو اگلی نسلوں کو
جماعت اور خلافت سے جوڑ کر رکھے گی. لڑکیوں کی تربیت کے لحاظ سے اس بات کو بھی سب سے زیادہ اہمیت دیں کہ ان میں حیا کا مادہ زیادہ سے زیادہ پیدا کرنا ہے. مغربی ماحول میں آزادی کے نام پر جو بے حیائی پھیل رہی ہے اور مغربی ماحول جو سر ننگے کروا رہا ہے, تو آپ نے دین کے نام پر حیا کو قائم کرتے ہوئے سروں کو ڈھانکنا ہے. اور ہوش مند لڑکیوں کو بھی یہ خیال رہنا چاہیے, خود ان کو یہ احساس ہونا چاہیے. اس کے لیے ماؤں کے اپنے نمونے سب سے زیادہ ضروری ہیں. بچہ تو ماں باپ کی نقل کرتا ہے جیسا کہ میں نے کہا, اور لڑکیاں خاص طور پر ماؤں کی. گزشتہ دنوں ایک عزیزہ ملنے آئی, اس کی 2.5 سال کی بیٹی ہے. اپنی ماں کا نقاب منہ پر نقاب ڈال رہی تھی بار بار, اور گھر کے ماحول کی وجہ سے ماں اسے اتار دیتی تھی. تو بچی زبردستی اس کے منہ پر نقاب ڈال کر کہہ رہی تھی کہ وہ والا پردہ کریں, یعنی جو پردہ اب باہر کرتی ہیں اور صحیح پردہ ہے وہ پردہ کرو. اب چھوٹی بچی کے ذہن میں یہ ہے کہ میری ماں کا یہ پردہ ہے اور یہ اس کے لباس کا حصہ ہے. جب بھی اس نے اپنے گھر سے باہر نکلنا ہے ماں نے, چاہے کسی کے گھر بھی جائے, تو ایسا پردہ ہونا چاہیے. بس جب تک مائیں اپنے بچوں کو کے سامنے ایسے نمونے رکھتی رہیں گی, چھوٹی بچیوں میں بھی پردے کی اہمیت پیدا ہوتی رہے گی اور عورت کے حیا کے مقام کی اہمیت پیدا ہوتی رہے گی, اور اس قرآنی حکم کی اہمیت پیدا ہوتی رہے گی. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اپنے سروں کو اوڑھنیوں سے ڈھانپو اور اپنی زینت غیر مردوں سے چھپاؤ. لیکن افسوس یہ کہنا پڑتا ہے کہ بہت سی عورتیں اور لڑکیاں جب مسجد میں اور جماعتی فنکشن میں آتی ہیں تو بقول اس بچی کے, جیسے چھوٹی بچی نے کہا تھا کہ ان کا وہ والا پردہ ہوتا ہے, اور جب بازاروں میں ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ والا پردہ تو علیحدہ بات ہے, یہ والا پردہ بھی نہیں رہتا جو انتہائی خوفناک چیز ہے. اور وہ حیا اور وہ تقدس جو اسلام عورت کا قائم کرنا چاہتا ہے, اس کو ماحول اور فیشن کے زیر اثر ختم کر دیتے ہیں, یا پھر ماحول کی وجہ سے شرم آتی ہے, اور پھر حیا سے جب شرم آنی شروع ہو جائے تو پھر بے حیائی پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے. بس اگر شرم آنی چاہیے تو بے حیائی سے شرم آنی چاہیے, نہ کہ اللہ تعالیٰ کے حکموں سے شرم آئے. یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ کے ایک حکم سے دوری بہت سے حکموں کو دوری کی طرف لے جاتی ہے. بس اگر اگلی نسلوں کی تربیت کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ کے تمام احکامات پر سنجیدگی سے چلنے کی ضرورت ہے. اپنی نسلوں کی تربیت کے لیے اپنی دعاؤں کو قبول کروانا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے احکامات پر چلنے کی ضرورت ہے. یہی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ دعا کو قبول کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فل یستجیبوا لی ولیؤمنوا بی, کہ یعنی میرے حکم کو قبول کرو اور مجھ پر ایمان لاؤ. اس پر عمل کی ضرورت ہے. بس ایمان بھی کامل اس وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلا جائے, اور جب ایمان اس معیار پر پہنچتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو پھر دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں. بس اگلی نسلوں کو سنبھالنے کے لیے اپنے نمونے دکھانے کی بھی ضرورت ہے, اور دعاؤں کی قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلنے کی بھی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ اس کی سب کو توفیق عطا فرمائے, اور ہماری نسلیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کرنے والی پیدا ہوتی چلی جائیں. اب دعا کر لیں.
آمین. Bendecido sea Khilafat, Khilafat del Islam, quien recibe nuestras plegarias y se las envía la. Quien reza por ti, quien reza por mí, es Khalifatul Masih, es Khalifatul Masih. Mensajero de la paz, mensajero de la verdad, Allah nos prometió Khilafat hasta el final.
¿Quién reza por ti? ¿Quién reza por mí? Es Jalifa Tul Masí, es Jalifa Tul Masí. ¿Quién reza por ti? ¿Quién reza por mí? Es Jalifa Tul Masí, es Jalifa Tul Masí. French. Rendons grâce au Seigneur pour la terre et la mer. Rendons grâce au Seigneur pour les fleurs et les couleurs. Les montagnes, les vallées, les déserts et les forêts, la rivière et l'océan, les nuages, la pluie, le vent. Siratul Ahmadiyya. I'm the servant of Allah. Muhammad is my light. To Ahmad my pledge. Khalifa I obey. So ask me, who am I? What name do I have? वो बाद
Salamu, salamu, salamu. Assalamu alaikum, Africa. Assalamu, salamu, salamu. Assalamu alaikum, Africa. Asumje, asumje, asumje. Onyamila asumje, enkaye nina. Let God be you, call hearts. May the peace of Allah be unto you. Zindabad, Zindabad, Hilafat. Zindabad, Zindabad, Ahmadiyat. Zindabad, Zindabad, Africa. Muhammadu wa ye nismafu. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muhammadu Rasulullah.